सांसें रुक चुकी होती हैं, दिल की धड़कन ख़त्म हो चुकी होती है, दिमाग खामोश पड़ा होता है, मगर जिस्म कुछ देर तक गर्म रहता है क्यों? लाल खुलियात, सफ़ेद खुलियात और प्लेट लिस्ट, इन तीनों में से हर खुलिया खून में एक अलग काम करता है। जैसे एक टीम के हर खिलाड़ी की एक अलग जिम्मेदारी होती है। यही वो आयत है जो हमें बताती है कि रूह का मामला महज साइंसी या अक़ली नहीं, ये राज है जो सिर्फ अल्लाह ही जानता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, लाइफ लाइट चैनल में खुशामदीद। आज की वीडियो में हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो है मरने वाले, फौत होने वाले किसी भी इंसान का जिस्म थोड़ी देर के लिए गर्म क्यों होता है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, कभी आपने सोचा जब कोई इंसान दुनिया से चला जाता है तो उसका जिस्म फ़ौरन ठंडा क्यों नहीं होता? सांसें रुक चुकी होती हैं, दिल की धड़कन ख़त्म हो चुकी होती है, दिमाग खामोश पड़ा होता है, मगर जिस्म कुछ देर तक गर्म रहता है क्यों? क्या सच में कुछ छुपा हुआ इस जिस्म के अंदर से निकल रहा होता है? क्या यही वो लम्हा है जब रूह अपने सफ़र पर रवाना होती है? ये सवाल ना सिर्फ साइंसदानों को हैरान करता है, बल्कि सदियों से इंसान का दिल भी इसे समझने के लिए तड़पता रहा है कि जब इंसान मरता है तो ज़िंदगी के तमाम ज़ाहरी आसार ख़त्म हो जाते हैं, मगर जिस्म की हरारत फ़ौरन गायब नहीं होती। ऐसा क्यों है? दरअसल इंसान के जिस्म में खरबों खुलियात होते हैं और ये खुलियात जैसे ही किसी इंसान की मौत वाक़ई होती है, एक एक करके बंद या ख़त्म होना शुरू हो जाते हैं। नाज़रीन इकराम, अपने आज के मौजू और टॉपिक पर आगे बढ़ने से पहले हम इन खुलियात के मुतालिक थोड़ा सा कुछ मज़ीद जान लें, ताकि जिन नाज़रीन को इन खुलियात का नहीं पता, इन्हें भी ये वीडियो मुकम्मल तौर पर समझ आ सके। खून के अंदर कौन से खुलियात होते हैं? नाज़रीन इकराम, हमारे खून में 3 किस्म के अहम खुलियात होते हैं। लाल खुलियात, सफ़ेद खुलियात और प्लेट लिस्ट। इन तीनों में से हर खुलिया खून में एक अलग काम करता है। जैसे एक टीम के हर खिलाड़ी की एक अलग जिम्मेदारी होती है। ये तीनों खुलियात जिस्म के अंदर बनते कहाँ से हैं? हमारे जिस्म की हड्डियों के अंदर हड्डी का गोदा होता है जिसे बोन मैरो कहते हैं, और यही हड्डी का गोदा खून के तमाम खुलियात को पैदा करता है। नाज़रीन इकराम, ये तीनों खुलियात हर रोज़ गोदे से बनते रहते हैं, बिल्कुल ऐसे जैसे कोई फैक्ट्री रोज़ाना नई चीज़ें बनाती है। अब हम ये बात समझते हैं कि खून के ये तीनों खुलियात जिस्म के अंदर कितनी कितनी देर ज़िंदा रहते हैं। लाल खुलिये तकरीबन 120 दिन, इनका काम जिस्म के हर हिस्से को ऑक्सीजन पहुंचाना होता है। सफ़ेद खुलियात चंद घंटे या चंद दिन ये जिस्म को बीमारियों से बचाते हैं। प्लेटलिस्ट खुलियात तकरीबन 7 से 10 दिन जिस्म में ज़िंदा रहते हैं। ये जिस्म के ऊपर बढ़ने वाले ज़ख़म को भरने और उस ज़ख़म से बहने वाले खून को रोकने में मदद देते हैं। जब ये खुलियात बूढ़े या ख़राब हो जाते हैं तो जिस्म खुद ही इन्हें तोड़ देता है और इनकी जगह नए खुलियात बना लेता है। जब कोई खुलिया अपना वक्त पूरा कर लेता है तो जिस्म में मौजूद एक निज़ाम इसे खुद ही ख़त्म कर देता है, और ये एक बहुत ही मुनज़्ज़म निज़ाम है। जितना खून ज़ाया हो उतने ही नए खुलियात फ़ौरन खुद से बनने लगते हैं।
اگر انفیکشن ہو جائے تو زیادہ سفید خلیے بڑھنے لگتے ہیں، اگر زخم ہو جائے تو زیادہ پلیٹلیسٹ بڑھنے لگتے ہیں۔ یعنی جسم خود سمجھتا ہے کہ کب کس چیز کی کمی ہے اور کہاں کتنی ضرورت ہے۔ معزز ناظرین، اب ہم آتے ہیں اپنے موضوع اور اپنے ٹاپک کی طرف۔ خون کے یہ خلیات ہماری زندگی کی بنیاد ہیں۔ یہ مسلسل بنتے اور ختم ہوتے رہتے ہیں جیسے دن اور رات بدلتے رہتے ہیں۔ یہی خلیات ہمیں زندہ، محفوظ اور متحرک رکھتے ہیں۔ یہ فوراً نہیں مرتے، ان کے اندر موجود توانائی کچھ دیر تک باقی رہتی ہے، اور یہی وہ توانائی ہے جس کی وجہ سے جسم مرنے یا فوت ہونے کے بعد کچھ دیر کے لیے گرم رہتا ہے، اور عام لوگوں کو میت کے جسم میں ہلکی سی گرمی محسوس ہوتی ہے، جیسے کوئی چیز ابھی ابھی یہاں سے گزری ہو۔ لیکن معاملہ صرف جسمانی نہیں، روحانی بھی ہے۔ اسلامی تعلیمات ہمیں بتاتی ہیں کہ انسان کی اصل حقیقت اس کا جسم نہیں بلکہ روح ہے۔ جسم تو محض ایک لباس ہے جو روح نے اس دنیا میں پہن رکھا ہے۔ موت دراصل اس لباس کو اتارنے کا نام ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ مومن کی روح جسم سے ایسے نکلتی ہے جیسے پانی کا قطرہ کسی مشک سے بہہ جائے، لیکن روح کے نکلنے کا یہ لمحہ عام آنکھ سے نظر نہیں آتا۔ بس ایک سکوت ہوتا ہے، ایک خاموشی، جیسے کائنات کسی چھپی ہوئی حرکت کا مشاہدہ کر رہی ہو۔ کچھ نرسیں اور ڈاکٹرز جو زندگی اور موت کے درمیان کئی بار موجود رہے، بتاتے ہیں کہ جب کوئی انسان مرتا ہے تو فضا کا ماحول لمحوں میں بدل جاتا ہے۔ کبھی ہلکی سی ٹھنڈی لہر کا گزر، کبھی عجیب سی خاموشی، اور کبھی ایک لمحے کو پورے کمرے کا وزن جیسے کچھ گرام کم ہو جائے۔ ناظرین اکرام، کیا یہ سب محض اتفاق ہے، یا یہ وہی لمحہ ہے جب روح اپنے سفر کا آغاز کرتی ہے؟ دلچسپ بات یہ ہے کہ سائنسی دنیا بھی اس سوال سے پیچھا نہیں چھڑا سکتی۔ قریب المرگ مطلب نیئر ڈیتھ ایکسپیرینس، کچھ لمحوں کے لیے موت کو چھو کر آنے والے ہزاروں افراد نے دنیا بھر سے اپنے اپنے تجربات بیان کیے۔ کچھ نے کہا ہم نے خود کو جسم سے باہر دیکھا، کچھ نے کہا ہم ایک روشن سرنگ میں داخل ہو رہے تھے، کچھ نے اپنے ماضی کو لمحوں میں گزرتے دیکھا، اور کچھ نے کہا کہ ایسا سکون ہمیں کبھی زندگی میں محسوس نہیں ہوا۔ تو کیا موت واقعی ایک نیا آغاز ہے؟ کیا واقعی انسان ایک نئی دنیا کی طرف جا رہا ہوتا ہے جہاں سے کوئی پلٹ کر نہیں آتا؟ ناظرین اکرام، قرآن مجید میں سورہ بنی اسرائیل آیت 85 میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اے نبی، یہ آپ سے روح کے بارے میں سوال کرتے ہیں، کہہ دیجئے روح میرے اللہ کے حکم سے ہے، اور تمہیں اس کی حقیقت کا تھوڑا ہی علم دیا گیا ہے۔ یہی وہ آیت ہے جو ہمیں بتاتی ہے کہ روح کا معاملہ محض سائنسی یا عقلی نہیں، یہ راز ہے جو صرف اللہ ہی جانتا ہے۔ تو جب کوئی شخص دنیا سے رخصت ہوتا ہے اور اس کا جسم کچھ لمحے گرم رہتا ہے، تو شاید یہ وہ آخری لمحات ہوتے ہیں جب روح جسم کو آہستگی سے چھوڑ رہی ہوتی ہے، کبھی سکون سے، کبھی تھوڑی مزاحمت کے ساتھ۔ جیسا کہ حدیثوں میں آتا ہے کہ نیک روح آسانی سے نکلتی ہے اور بد روح سختی سے۔ ناظرین اکرام، شاید یہی وجہ ہے کہ آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جاتی ہیں، جیسے روح نے جاتے جاتے کچھ دیکھا ہو یا کچھ سمجھا ہو، اور جسم خاموشی سے کسی کی روانگی کا گواہ بن جاتا ہے۔ ہم اس لمحے کو موت کہتے ہیں، مگر شاید یہی موت زندگی کی اصل شروعات ہوتی ہے۔
اور آخر میں اس ویڈیو کی آخری بات، کیا واقعی موت سب کچھ ختم کر دیتی ہے، یا موت صرف وہ دروازہ ہے جس کے پار اصل حقیقت ہمارا انتظار کر رہی ہے؟ ناظرین اکرام، اگر اس ویڈیو نے آپ کو کچھ سوچنے پر مجبور کر دیا ہے تو نیچے کامنٹ میں ضرور بتائیں، اور یہ بھی بتائیں کہ آپ کے خیال میں موت کے بعد انسانی جسم کی حرارت باقی کیوں رہتی ہے؟ اور اگر آپ اس کے متعلق ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں کہ کیا آپ ہی کی طرح کا ایک اور انسان اور آپ کے وجود کی کاپی کائنات میں کہیں اور بھی زندگی گزار رہی ہے، تو اوپر آئی کے بٹن پر کلک کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔